कैसे हैं मेरे प्यारे रीडर्स। उम्मीद करती हूँ आप सब होंगे बिल्कुल खैरियत के साथ। तो जी मैं आ चुकी हूँ नई किस्त लेकर। उम्मीद करूँगी कि ये किस्त भी आप लोगों को अच्छी लगे। खैर जैसे भी लगे आप लोगों ने कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार लाजमी करना है और वीडियो को लाइक किया करें। और इसके अलावा जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें। और फटाफट मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि इंट्रो शॉर्ट रखना है ऑफ कोर्स। और इसके अलावा पता हाँ, और ये बात है कि एपिसोड में ज़्यादा लॉन्ग नहीं लिख सकी। बट जितनी मेरे से लिखी गई है मुझे था छुट्टी से बेहतर है कि चलो कुछ तो आप लोगों के हवाले किया जाए। इसलिए फिर मेरे से जितनी भी लिखी गई है मैंने उतनी एडिट करके अपलोड कर रही हूँ। इवन कि मैंने प्रूफ रीडिंग भी नहीं की है, जैसी भी लिखी गई है वैसी ही मैंने एडिट कर दी है। ठीक है, अब एक साथ ही पढ़ते हैं फिर मुझे भी पता चलेगा कि मैंने कौन कौन सी गलतियाँ की हैं। और सो मेरे ख्याल से अब हमें वक्त ज़ाया नहीं करना चाहिए और हमें अपने एपिसोड की तरफ चलना चाहिए। सो लेट्स गो। हर सितम हर सितम बेमिसाल किस नंबर 58। सुनहरी रोशनियों से जगमगाती राहदारी में चाय की ट्रे हाथ में थामे वो घुंघराले बालों वाली लड़की बंद दरवाजे के सामने खड़ी थी। हाथ उठाकर दस्तक देनी चाहिए तो कलाइयों में मौजूद सोने के कड़े आपस में बजते खामोश राहदारी को रौनक बख्श गए थे। ठक ठक पहली दस्तक दी, जवाब नदार्द। ठक ठक दूसरी दस्तक देकर हाथ भी नीचे गिराया ही था कि दरवाजे की दूसरी जानब से नींद में डूबी अल्तमश अफरीदी की गंभीर कदरे भारी आवाज़ आलियाना तक पहुंची थी। इजाज़त मिलने पर वो दरवाजे का हैंडल धकेलते रूम में एंटर हुई तो रूम का नीम तारीके में डूबा नज़ारा आंखों के सामने था। साइड टेबल पर धरे लैंप की जर्द पीली रोशनी के अलावा हर सू अंधेरा था, जबकि खुद वो बैकग्राउंड के साथ टेक लगाए मोबाइल फ़ोन के साथ लगा था। आलियाना का चेहरा दरवाजे पर नमूदार देख वो चौंका था, मगर ज़्यादा शौक उसके हाथ में ट्रे देख कर लगा था। वाह, एक हफ्ते के अंदर अंदर इतनी तब्दीली, काफ़ी हैरानकुन बात है। नीली थकी थकी सी आंखों को मलता वो कदरे सीधा होकर बैठा तो तब तक आलियाना भी साइड टेबल पर ट्रे रखती मुड़ने लगी थी कि उसकी नाजुक कलाई अल्तमश अफरीदी की गिरफ्त में आ गई। ये काफ़ी गैर मुतवक्का था आलियाना के लिए, इसलिए वो उसकी सियाह आंखों में ढेर सारी हैरत और सवाल लिए अल्तमश को देखने लगी। बैठ जाओ, कसम से काटता नहीं हूँ। आलियाना के काट खाने पर अल्तमश अफरीदी ने ब्लैंकेट एक तरफ को करते बेड पर ही अपने कदरे करीब बैठने की पेशकश की तो आलियाना के तो सर पर लगी थी। हाथ में रहो तुम अपनी, हमारी कोई नॉर्मल शादी नहीं थी जो मैं मशरकी बीवियों की तरह तुम्हारे नखरे उठाती फिरूंगी। अपना हाथ उसकी ग्रिप से निकालती आलियाना ने खासे तीखे अंदाज में कहा था, मत बैठो, मुझे भी बस यही चेक करना था तुम्हारे पर पुर्जे तो ठीक है ना, जो यूं नॉर्मल बीवियों की तरह मेरे लिए चाय ला चुकी हो। मगर अब सब ठीक है। उसके काट खाने पर अल्तमश को काफ़ी तसल्ली हुई थी, इसलिए अब वो चाय का कप लबू के साथ लगाए गर्मा गर्म चाय अंदर उंडेलता आलियाना का तपा तपा सुर्ख पड़ता चेहरा देखने लगा था। इस वक्त चाय की तो शदीद तलब थी, मगर शायद अभी वो शोहर शायद मगर शायद अभी वो शोहर पैदा ही नहीं हुआ जो बिना बीवी की ये जताए उसकी तारीफ कर दे। दूसरी जानब उसकी इस फिजूल गोई पर आलियाना बिना कुछ कहे अब रूम की मेन लाइट ऑन किए अलमारी से अपने लिए कल होने वाले फंक्शन पर पहनने को कोई मुनासिब सा ड्रेस चूज करने लगी। और अल्तमश अफरीदी चुपचाप चाय का कप लबों के साथ लगाए गर्मा गर्म चाय अंदर उड़ेलता उसके चेहरे के उतार चढ़ाव चढ़ाव भी देख रहा था, जो कि बेबी पिंक कलर के गर्म सूट में मलबूस बेहद मासूम लग रही थी। घुंघराले बाल आधे कैचर में मुकीद थे, जबकि बाकी के खुले उसकी कमर पर बिखरे थे। गोल्ड की हल्की फुल्की ज्वेलरी पहने वो आम सादे हुलिये में भी शादीशुदा और काफ़ी प्यारी लग रही थी। अल्तमश आफरीदी से यूं ही देखे गया। काश वो आलम के साथ मिलकर उसे धोखा ना देती तो आज हालात मुख्तलिफ होते। मगर ये लड़की जानबूझकर अपने लिए मुश्किल राहों का चुनाव कर चुकी थी। और तुम्हारे जख्म कैसे हैं अब? यूं ही बेहियाली में से घूरते हुए उसे गैर मुतवक्के सवाल कर गया था। दिमाग ने फौरन सर्जनिश किया कि क्या उस दिन हुई बेइज्जती कम थी जो आज फिर से उसके सगे बनने पहुंच चुके हो। मगर खैर, दिल के अपने ही फैसले थे, इसलिए वह दिमाग के सारे दलाइल एक बार फिर से आग में झोंक चुका था। वैसे भी मोहब्बत करने वाले दिमाग की मानकर
اکثر خسارے میں ہی رہتے ہیں، اس لیے انہیں دل کی مان کر ذلیل ہونا زیادہ مناسب لگتا ہے۔ ویٹ واٹ؟ محبت کرنے والے؟ لا حول ولا قوت۔ اپنی سوچ پر وہ خود ہی جھرجھری لے کر کانوں کو ہاتھ تک لگا گیا اپنی سوچ پر وہ خود ہی جھرجھری لے کر کانوں کو ہاتھ تک لگا گیا تھا۔ میرے حال احوال پوچھنے کا احسان مجھ پر نہ ہی کرو تو بہتر ہوگا، میں پہلے ہی تمہاری کافی احسان مند ہوں۔ اور اب یہ آدمی طنز تھا، وہ اس کی وجہ سے یہاں پھنسی تھی، اور اب یہ آدمی کیا سننا چاہتا تھا اس سے آخر؟ التمش افریدی نے 200 بار خود پر لعنت بھیجی تھی۔ میں بازوؤں پر آئے زخموں کا پوچھ رہا ہوں، اور میں رخ پر آئے زخموں کا بتا رہی ہوں۔ جواب تیار تھا۔ اس شخص نے اس کی پہلے سے چھلنی روح اور دل کے زخموں کو ہرا کیا تھا۔ آخر اور کیا کہتی وہ؟ جبکہ التمش افریدی گہری سانس بھر کر رہ گیا۔ اس لڑکی کے پاس کسی بھی بات کا کوئی عام سادہ سا جواب تھا بھی یا نہیں؟ خیر، ایک عام سے سوال پر اتنا اوور ہونا اتنا بھی جسٹیفائڈ نہیں۔ چائے کا آخری گھونٹ اندر اتارتے وہ خاصے چپتے لہجے میں گویا ہوا تھا۔ بھئی حال چال ہی تو پوچھا تھا، ایسا بھی کیا آسمان ٹوٹ پڑا تھا جو محترمہ زمین پر آ کر نہیں دے رہی؟ اوور؟ مسٹر افریدی، تمہیں لگتا ہے کہ میں یہ اوور کر رہی ہوں؟ پچھلے ایک ہفتے سے میں کیا محسوس کر رہی ہوں صرف وہ میں جانتی ہوں۔ جن اجنبی لوگوں کے سر پر تم مجھے چھوڑ کر گئے ہو، تمہیں اندازہ ہے کہ میری عزت ان کی نظر میں بھگوڑی لڑکی سے زیادہ نہیں؟ تمہاری وہ پپھو مجھے اٹھتے بیٹھتے میری ہی ماں کے تانے مارتے ایسے ایسے الفاظ استعمال کرتی ہیں کہ میرا دل چاہتا ہے میں خود کو مار ڈالوں، اور تم میرے رد عمل کو اوور کہہ رہے ہو۔ ہاتھ میں تھاما ڈریس وہ زور سے زمین پر پٹکتے شخص کے روبرو آ کھڑی ہوئی تھی، جو کہ چائے کا خالی کپ ٹرے میں واپس رکھتا بیڈ سے اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ یہ سارے آفریدیز التمش کے اپنے تھے، مگر وہ اس کے تو کچھ بھی نہ تھے، جن کے درمیان وہ مس فٹ ہونے کے باوجود بھی فٹ ہونے کی بہت سی ناکارہ کوششوں میں لگی تھی۔ ارے مان لیتی ہوں یار، میری غلطی ہے جو اتنا سب ہونے کے باوجود بھی زندہ ہوں۔ کیا آخر قصور کیا ہے میرا التمش افریدی؟ آنسو سے آنکھوں سے ٹپ ٹپ گر رہے تھے، اور ان میں چھپا حزن دیکھ کر التمش افریدی کا دل کٹنے لگا تھا۔ ماں کو میرے باپ سے فرصت نہیں تھی، باپ کو اپنے بیٹے سے فرصت نہیں تھی، ان سب میں تو میں کہیں بھی نہیں تھی۔ وہ چیخ رہی تھی، مگر اس کے لہجہ اس قدر ٹوٹا ہوا تھا کہ التمش افریدی کو اس پر حقیقتاً ترس آنے لگا تھا۔ وہ اپنے بے حد قریب سامنے کھڑی اس لڑکی کو تھام لینا چاہتا تھا جو اب ہلکا ہلکا کانپ رہی تھی۔ گلابیاں چھلکاتا چہرہ خون چھلکانے لگا تھا۔ آلیانا، اسٹاپ اٹ، تمہاری طبیعت خراب ہو رہی ہے۔ التمش افریدی نے اسے کندھوں سے تھامتے قابو کرنا چاہتا، مگر وہ کہاں کچھ سننے کو تیار تھی۔ جب میں ان کی نیکیوں میں، ان سب کی خوشیوں میں کہیں نہیں تھی، تو التمش افریدی میں ان کے گناہوں کا کفارہ کیوں ادا کر رہی ہوں؟ کیوں میں ان کے حصے کے دکھ اٹھا رہی ہوں؟ مجھے تو سمجھ یہ نہیں آتی کہ آخر میں اتنی ڈھیٹ کیوں ہوں؟ فلموں ڈراموں کی طرح میری کوئی دماغ کی نس پھٹ کیوں نہیں جاتی؟ میرا دل کیوں بند نہیں ہو جاتا؟ التمش کے ہاتھ پیچھے کو ہٹاتی وہ ہوش میں واقع ہی نہیں تھی، ورنہ خود کو یوں چھپا چھپا کر رکھنے والی آلیانا تو کبھی بھی کسی کے سامنے اپنی ذاتی کمزوریاں کھول کر نہ رکھ دیتی، اور وہ بھی التمش افریدی کے سامنے۔ تم تو اب کافی خوش ہو گئے، بدلہ پورا ہو گیا نا تمہارا؟ تم مجھے ایسے ہی دیکھنا چاہتے تھے؟ لو خوش ہو جاؤ، یہ ہوں میں التمش افریدی۔ اس کی حالت اب قابل رحم سے قابل تشویش ہو چکی تھی۔ گھنگریالے بال کیچٹ سے نکل کر چہرے کے اطراف میں پھیل چکے تھے۔ اس کی حالت اب قابل رحم سے قابل تشویش ہو چکی تھی۔ گھنگریالے بال کیچٹ سے نکل کر چہرے کے اطراف میں پھیل چکے تھے۔ آنکھوں کے پپوٹے سوج چکے تھے، مگر آنسو اب بھی نہیں رک رہے تھے۔ التمش افریدی کیا یہ سب چاہتا تھا؟ ہاں، وہ یہی چاہتا تھا، مگر اس ساری چاہتوں میں ایک غلطی ہو گئی تھی، صرف ایک غلطی، جس بات نے التمش افریدی کو گلٹ میں مبتلا کر رکھا تھا۔ کاش کہ اسے وقت رہتے علم ہو جاتا کہ آلیانا وحید بھنگش اور فہمان وحید بھنگش سوائے سر نیم کے اور کوئی جذبہ آپس میں شیئر نہیں کرتے۔ کاش اسے وقت رہتے علم ہو جاتا کہ یہ لڑکی خود اپنوں کی ڈسی ہوئی ہے۔ کاش، مگر بہت سارے کاش پچھتاؤں میں لپٹے التمش افریدی کو اپنی ہی نظروں میں شرمندہ کر چکے تھے۔ تم بدلے لو مجھ سے، انفیکٹ
वो बोलते बोलते रुकी थी। सारे अल्फाज आपस में गडमड होने लगे थे। अल्तमश अफरीदी जो साकत खड़ा लियाना को तर्स भरी निगाहों से देख रहा था, चौंक कर उसकी जाने में तवज्जो हुआ था, जो कि अब अपना सर दोनों हाथों में गिराए ठीक नहीं लग रही थी। वो ठीक थी भी नहीं। इससे पहले कि वो चकरा कर ज़मीन बोस होती, अल्तमश अफरीदी उस तक पहुंचता उसे गिरने से बचा चुका था। जो कि नीम बेहोश होती अब भी ज़ेर लब कुछ बोल रही थी, बुड़बुड़ा रही थी। अल, आलियाना आलियाना अल्तमश अफरीदी उसके दोनों गाल थपथपाते उस पर झुका उसे होश दिला रहा था, मगर बेसूद। अम्मा अम्मा अल्तमश अफरीदी की ऊंची चिंगाड़ती आवाज़ पर हाल में बैठे सब लोग इनकी जाने मतवज्जो हुए थे, जो कि अब आलियाना को बाजू में उठाया हवास बाख्ता सा बाहर को लपका था। या अल्लाह खैर। जमीना खातून के तो दिल पर हाथ पड़ा था। क्या हुआ है इसे अल्तमश? परेशान सी फरीहा, सलमा और माहीन बेगम भी किचन से बरामद हुई। बाकी सब लड़कियां भी उनकी जाने में तवज्जो हुई थीं। अल्तमश बेटा, उसे यहाँ बीबी के रूम में ले आओ। आइलीन, डॉक्टर फरहाना को कॉल करो तुम। फरीहा बेगम के कहने पर सभी फिक्रमंद से ज़मीना खातून के रूम की जानिब चल दिए थे, जबकि आयला वहीं खड़ी खड़ी अपनी फैमिली डॉक्टर को कॉल करने लगी थी कि तभी उसे शिजा दाखिली दरवाजे से एंटर होती नजर आई थी। ओह अल्लाह, नॉट नाउ। शिजा भी आयला को परेशान सा खड़ा देख उसकी जानिब आ गई, जबकि आयला सब्र के घूंट अंदर उतार कर रह गई थी। और फिर बिना शिजा को कोई जवाब दिए वो ज़मीना खातून के रूम की जानिब हो ली, जहाँ अल्तमश अफरीदी आलियाना को बेड पर लटाने के बाद अब उस पर ब्लैंकेट ओढ़ रहा था। चची, मैंने फ़ोन किया है डॉक्टर को, वो बस आती ही होंगी। आयला के कहने पर महीन बेगम ने सर उठाकर उसकी जानिब देखा तो दरवाजे पर नमूदार होता शिजा का चेहरा देख वो जैसे कुछ सोचकर चौंकी थी। और फिर जब उन्होंने बजाय डॉक्टर फरहाना के शिजा का नाम पेश किया तो जहाँ शिजा ने फ़ौरन हामी भरी थी, बाकी सबको भी कोई एतराज़ नहीं था। अल्तमश बेटा, आप सब लोग बाहर जाएं। ज़मीना खातून के कहने पर वो सब लोग बाहर निकल गए थे, जबकि पीछे फिज़ा अपनी मरीज़ा के साथ अकेली रह गई थी। मुझे तो समझ नहीं आती कि ये सारे गधे मेरे ही घर क्यों पैदा होने थे। अभी थोड़ी देर पहले ही इन सब की इर्तिज़ा जावियान लोगों समेत वापस ऑफिस से वापसी हुई थी, और आते ही साथ ही जब उन्होंने हॉल में सबको फिक्रमंद सा बैठा देख सूरत हाल के बारे में इस्तफसार किया तो उन्हें आलियाना की हालत के बारे में इल्म हुआ। डॉक्टर फरहाना, जो कि इनकी फैमिली डॉक्टर थी, वो भी आ चुकी थी, और इस वक्त वो भी शिजा के साथ आलियाना का चेकअप करने में मसरूफ़ थी, जिस पर सब लड़कों की सख्ती एक दफ़ा फिर से आ चुकी थी। सलमान अफरीदी का इशारा समझते अल्तमश अफरीदी ने पहलू बदला था, जबकि साथ बैठे अल्हान ने अपनी मुस्कुराहट दबाई। जावियान भी कुछ खसियाना सा बैठा था, अलबत्ता इर्तिज़ा खूब चौड़ा होकर बैठा था। लड़कियों की गर्दनें ज़रा मज़ीद अकड़ गई थीं, क्योंकि यहाँ साइड इनकी ली जा रही थी। एक तो तमाशे तुम लगाते हो, बस मैं भी जाता हूँ। जावियान से जब सलमान अफरीदी की मज़ीद घूरियाँ बर्दाश्त ना हुई तो अल्तमश के करीब झुकता दबा दबा सा घुट रहा था। हाँ तो तुम ना कुत्तों वाले काम करते, ना तुम्हारा भी रगड़ा लगता। सलमान अफरीदी के कानों तक जाने कैसे जावियान की बुड़बुड़ाहट पहुंच गई थी कि उन्होंने सलमान अफरीदी के कानों तक जाने कैसे जावियान की बुड़बुड़ाहट पहुंच गई थी कि उन्होंने कदरे ऊंची आवाज़ में से डपटा था। लड़कियों के ना चाहते हुए भी हंसी निकल गई थी। यार बाबा, कुछ तो ख्याल करें हमारी इज्जत का, आखिर को बीवियों वाले हैं हम। आलीन को दबे दबे अंदाज में हंसते देख जावियान मुंह पर हाथ फेरता उसे वार्न कर गया, मगर साथ ही मस्कीन सूरत बनाए सलमान अफरीदी के आगे हाथ भी जोड़ दिए कि बस खुलासी हो इस क्लास से किसी सूरत। शुक्र करो कि तुम लोगों के साथ ये बच्चियां गुजारा कर रही हैं, वरना तुम जैसे जंगली जानवर हो सही इस काबिल तुम्हारी बात हो रही है। अल्हान ने दांत न घुसते अल्तमश अफरीदी के ज़रा करीब झुकते सरगोशर आवाज़ में कहा तो वो मुंह ही मुंह में बुड़बुड़ाते से ढेर सारी गालियों से नवाज गया। रहने दे भाई साहब, जब तक ये बेटियों के बाप नहीं बनेंगे इन्हें अक्ल मुश्किल से ही आएगी। सलमान अफरीदी चुप हुए तो अल्तमश अफरीदी के वालिद मोहतरम की आवाज़ सारे हॉल में गूंजी थी, जो कि दाखिली दरवाजे से अंदर दाखिल होते आमिर के कानों तक भी बराबर पहुंची थी। आइए आमिर लाला, आइए, आप भी अपने हिस्से की वसूली कर लें। अब की बार इर्तिज़ा अफरीदी की ज़ुबान में खारिश हुई तो वो खुद को रोक न सका। तुम इतना हवाओं में मत उड़ो, हम क्या जानते नहीं कि तुम कितने सीधे हो। सुलेमान अफरीदी को शायद वो वक्त नहीं भूला था जब ये मोहतरम मुँह सजाए पूरे घर में घूमते पाए जाते थे। क्या यार बाबा, मैं तो इससे पहले कि इर्तिज़ा अफरीदी अपनी सफाई में कुछ कहता, शिजा और डॉक्टर फरहाना दोनों ही रूम से बाहर आती नजर आई थी।
جی ڈاکٹر صاحب، خیریت تو ہے؟ فریحہ بیگم کی آواز میں محسوس کی جانے والی فکر مندی تھی۔ دوسری جانب التمش بھی صوفے سے کھڑا ہوتا ذرا چوکنا سا ہو گیا تھا۔ جی بھابھی، سب ٹھیک ہے، لیکن آپ ایسا کریں، التمش کے ساتھ اپنی بہو کو ہسپتال بھیجیں، مجھے کچھ ضروری چیک اپ کروانے ہیں۔ اس کے بعد ہی میں کچھ فائنل بتا سکتی ہوں۔ ڈاکٹر فرحانہ درمیانی عمر کی پرشفقت نرم نکوش والی خاتون تھی۔ ان کے افریدی کے ساتھ کافی پرانے مراسم تھے۔ التمش صاحبان لوگ تو ان کے اپنے بچوں سے کچھ ہی سال بڑے ہوں گے۔ یہی وجہ تھی کہ ان کے طرز تحتم میں فارمیلٹی نام کی بھی نہیں تھی۔ ہاں، مگر التمش افریدی کو وہ ان کی جانچ سی نظر اپنے چہرے پر بخوبی محسوس ہو رہی تھی۔ کچھ تھا جو وہ سمجھ نہیں پا رہا تھا، کچھ تھا جو ڈاکٹر فرحانہ سب کے سامنے بتا نہیں رہی تھی، مگر کیا تھا وہ؟ جی ڈاکٹر، ہم ابھی آپ کے ساتھ چلتے ہیں۔ التمش افریدی نے بات کی تہہ تک پہنچنے کی غرض سے فوراً حامی بھری تھی۔ جواباً ڈاکٹر فرحانہ اس بات میں سر ہلاتی سب سے خدا حافظ کرنے لگی، اور پھر سب کے بے حد اصرار کے باوجود وہ مناسب الفاظوں میں ان کے ساتھ ڈنر کو کسی اور دن پر چھوڑ کر چلی گئی تھی۔ پھر کچھ دیر کے بعد آلیانا اور التمش افریدی بھی ان کے پیچھے ہی اسپتال کے لیے نکل گئے تھے۔ 2 گھنٹے بعد وادی کلام کے اونچے نیچے رستے پر وہ سیاہ مرسیڈیز فراٹے بھرتی آگے بڑھ رہی تھی۔ باہر تیز ہوا کے دوش پر گہرے سیاہ بادل پھر سے جمع ہو رہے تھے، جبکہ اندر کا ماحول باہر آنے والے طوفان سے بے خبر گہری جہمت خاموشی میں ڈوبا تھا۔ گاڑی میں بیٹھے وہ دونوں نفوس اپنی اپنی جگہ دھنگ بیٹھے تھے۔ کون سا تاثر دینا تھا، کون سا نہیں، وہ سمجھ نہیں پا رہے تھے، یا پھر شاید اس کشمکش کا شکار صرف وہ نیلی آنکھوں والا شخص تھا، جبکہ اس کے ساتھ بیٹھی سیاہ خوبصورت آنکھوں والی اور گھنگریالے بالوں والی لڑکی بے تاثر چہرہ لیے بیٹھی تھی۔ مجھے الو کے پٹھے کو بتانے کا کب تک ارادہ تھا تمہارا؟ دفتن گاڑی کی خاموش پر حدت فضا میں التمش افریدی کی بھاری آواز کھلنے لگی تھی۔ اسٹیئرنگ پر گرفت سخت ترین ہوئی تھی، ہاتھوں کی نیلی رگیں ابل رہی تھی، جبڑے بھینچے ہوئے تھے اور ضبط سے آنکھوں میں سرخ لکیریں ابھر رہی تھیں۔ کبھی بھی نہیں۔ جواب تیار تھا، سادہ اور کورا۔ کھڑکی سے باہر کے خوبصورت مناظر کو دیکھتے وہ بے حد سکون سے التمش افریدی کا سارا سکون غارت کر چکی تھی۔ اس کی سرخ نیلی آنکھیں ونڈ اسکرین سے ہٹتی اس کے بے تاثر چہرہ تعصب بھری نظروں سے دیکھ کر رہ گیا۔ تمہیں اندازہ ہے کہ تم کیا بکواس کر رہی ہو؟ وہ دبے دبے لہجے میں گررایا تھا۔ جی بالکل، مجھے بہت اچھے سے اندازہ ہے کہ میں کیا بکواس کر رہی ہوں۔ میرا تمہیں یہ سب بتانے کا کبھی بھی ارادہ نہیں تھا التمش افریدی۔ اب کی بار آلیانا نے بھی نظریں باہر کے مناظر سے ہٹا کر التمش افریدی کو نیم رخ تپش بھری نظروں سے گھورتے پختہ لہجے میں کہا تھا۔ التمش افریدی کا ضبط اس کے اسٹیٹ پن پر جواب دے گیا۔ بے ساختہ اس کا پاؤں بریک پر گیا اور خود وہ ایک ہی جسم میں آلیانا کی جانب مڑتا اس کی کلائی سے تھامے اپنے بے حد قریب کر چکا تھا۔ لمحوں کا کھیل تھا، اور اب وہ التمش افریدی کی جلدی آگ اگلتی نظروں کے ساتھ ساتھ اب اس کا جلتا لمس بھی محسوس کر رہی تھی۔ دونوں کی سانسیں آپس میں گھلنے لگی تھیں۔ ایک جس قدر شعلہ بار نظروں سے گھور رہا تھا، مقابل اتنا ہی ٹھنڈا پڑا تھا۔ ایک جتنا غصے اور بے بسی کی آگ میں جل رہا تھا، دوسرا اس قدر ہی برف ہو چکا تھا۔ تم پچھلے 2.5 ماہ سے میری اولاد کو اپنے وجود میں سینچ رہی ہو، اور مجھ الو کے پٹھے کو علم تک نہیں آلیانا؟ کیا یہ بات بہت مشکل ہے جو تمہاری عقل میں سما نہیں پا رہی؟ ڈیم اٹ! کیا یہ جاننے کا حق میرا نہیں تھا؟ اس کی آنکھوں سے شعلے نکل کر آلیانا کو اپنی لپیٹ میں لے رہے تھے۔ وہ چیخ نہیں رہا تھا، ہاں، مگر اس کا لہجہ اتنا ہی کاٹدار تھا۔ صدمہ تھا، دکھ تھا، جانے کیا تھا، مگر اس کا تنفس اس قدر تیز تھا کہ آلیانا جانتی تھی کہ وہ کن خدشات کی بنا پر اس قدر تحمل کا مظاہرہ کر رہا تھا، ورنہ اب تک شاید وہ ہر چیز سمیت آلیانا کے تہس نہس کر چکا ہوتا۔ آلیانا کے چہرے پر ایک طنزیہ مسکراہٹ ابھری تھی۔ بات اپنی اولاد پر آ جائے تو انسان کتنا سنبھل جاتا ہے نا، ضبط کے ڈھیروں مراحل طے کر جاتا ہے۔ آلیانا کی بات پر التمش افریدی نے اپنی آنکھیں سختی سے میچ کر کھولی تھی۔ یہ لڑکی اس کے سارے ویک پوائنٹس جانتی تھی، اور وہ خوب اس کے جذبات کے ساتھ کھیل رہی تھی۔ انفیکٹ وہ اس کی ذات کا تماشا لگانے کے ساتھ ساتھ اس کے ساتھ ایک انتہائی خطرناک کھیل کھیل رہی تھی۔ یو نو واٹ، تم کسی بھی ہمدردی کے قابل نہیں ہو۔ وہ اسے چھوڑتا پیچھے ہٹا تھا، اس طرح کہ اسے دھکا نہیں مارا گیا تھا، اس طرح کہ وہ بے حد آرام سے اپنی سیٹ کی بوش کے ساتھ جا لگی تھی۔ التمش افریدی کے پاس کچھ نہیں بچا تھا کہنے کو، جبکہ آلیانا اس کی احتیاط پسندی پر استہزائیہ مسکراتی سر جھٹک گئی۔ ڈاکٹر نے آلیانا کو احتیاط بتائی تھی، اور التمش افریدی اس بات پر عمل کر رہا تھا۔ اپنا مطلب جو تھا التمش افریدی کا، مطلبی دنیا اور یہاں کے مطلبی لوگ۔
دوسری جانب التمش آفریدی بھی گاڑی پھر سے سٹارٹ کر چکا تھا۔ دونوں کے ذہن یہ مختلف سوچوں کے ماجگاہ بنے ہوئے تھے۔ دونوں کی سوچ شروع تو اپنی اولاد سے ہو رہی تھی، مگر اس کا اختتام ایک سا نہیں تھا۔ وہ دونوں ہی مختلف نہج پر سوچ رہے تھے۔ یہ ان دونوں کی زندگی کا ایک ایسا پوائنٹ تھا کہ جس کے آگے کیا ہونے والا تھا وہ دونوں ہی نہیں جانتے تھے۔ ایک بچہ، ایک زندگی التمش آفریدی کی پلاننگ کا حصہ کبھی نہیں تھا۔ یہ سب ایسے تو نہیں ہونا چاہیے تھا، بالکل بھی نہیں۔ پہلے وہ صرف گلٹ میں تھا، اب اسے فکر ہونے لگی تھی۔ ڈاکٹر کے مطابق آلیانہ نے اس سارے عرصے میں اپنا خیال بالکل بھی نہیں رکھا تھا۔ کافی کمپلیکیشنز تھی، مگر اس ساری صورتحال کے باوجود بھی ایک بار بھی التمش آفریدی کو یہ نہیں لگا کہ وہ نباہ کرنا چاہتی تھی۔ وہ اس سے طلاق چاہتی تھی، یہ جاننے کے باوجود کہ وہ اس کے بچے کی ماں بننے والی تھی۔ زندگی پہلے کے کم پیچیدہ تھی، جو اب حالات مزید الجھ گئے تھے۔ سوچنے کو بہت کچھ تھا اور وہ دونوں اس وقت گہری ہوتی رات میں اپنی اپنی سوچوں میں ہی تو الجھے ہوئے تھے۔ وہ دونوں کبھی بھی ایسی ٹرمز پر نہیں تھے کہ ایک دوسرے کی رائے سنتے یا پھر ایک دوسرے کو سمجھتے۔ آلیانہ سب کچھ جاننے کے باوجود بھی جو کچھ کر چکی تھی، یہ التمش آفریدی کے لیے فکر کا مقام تھا۔ لیکن اس کے برعکس ایک سچائی یہ بھی تھی کہ تمام تارے اختلافات کے باوجود وہ اس بچے کو دنیا میں لانے کا ارادہ رکھتی تھی۔ کیا صحیح تھا اور کون کتنا غلط تھا، یہ سب تو خیر اب وقت کے ساتھ ہی آشکار ہونا تھا۔